बर्तन होते थे। खान साहब ने जोर से डंडा मारा, इसमें क्या है? उसने कहा खान साहब एक ज़रब और लगाओ फिर कुछ भी नहीं। आप लोग जो है थोड़ी देर लगाओ फिर कितना वक्त बाकी है। ये हिंदुस्तान को देख लो थोड़ी सी एक नज़र से, और खुद हफ्ते के दिन फिर हम पीरियड लगाएंगे, उसमें आपको इमाम बुखारी और तहरीकात ये बताएंगे तो लगेगी। किसी का सर सामने आ रहा हो तो बंदे को हटाए, सर वही रहे। हाँ जी, देख रहे हैं आप तारीख हिंदुस्तान, सिंध बनो उमैया के ज़माने में ये बड़े बड़े गवर्नर रहे हैं, लेकिन मैं नाम नहीं लूँगा, आप एक नज़र से देखते जाएं। हारून रशीद के ज़माने, ये गजनवी आ गए, कब से कब तक रहे? 997 से 997 से 1186 ये 13 हुक्मरान है। नजर आ रहे हैं भाई? आप कुछ बोलेंगे तो मैं आगे चलूंगा। जी उस्ताद जी। ये कौन है? कब से कब तक? इमाम राजी रहमहुल्लाह इसके दरबार के आलिम है। 606 हिजरी, ये मोहम्मद बिन शाह गौरी का ज़माना था, तो इसके दरबार के आलिम थे, तो खुद कितना बड़ा आदमी होगा इमाम राजी रहमहुल्लाह जी। ये कौन है? पहला कौन है? आखिरी कौन है? इसमें एक नाम ये है, नजर आ रहा है? बख्तियार ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का जनाजा सामने पड़ा था। मेरा जनाजा वो पढ़ाएगा जिसमें 3 शर्तें हों, और हजरत सुल्तान शमसुद्दीन अल-तमश ने आगे बढ़कर जनाजा पढ़ाया। सुना है? आप कहते हैं मुसलमान पर नजर है, औरत को हुक्मरानी नहीं देते, ये कौन है? रुकनुद्दीन के बाद रजिया सुल्ताना रहमहुल्लाह यहाँ हिंदुस्तान की बाकायदा सुल्ताना रही है। कितना अरसा रही? 1239 से 1200 कितना अरसा? चंद दिन नहीं, जब कत्ल हो गई थी वो तो हुक्मरानी के मसाइल होते। और ये गुलामान का खानदान है। ये कुतुबुद्दीन ऐबक कहाँ है? मदफून कहाँ है? अनारकली में। ऐबक रोड सुना होगा आपने, लाहौर अनारकली ऐबक रोड, ये याद रखिए। लाहौर ऐबक इसी के नाम है। बहुत मजेदार किस्म का मकबरा है, हम देख कर आए हैं। मौलाना वाजिद साहब से पूछ, जब वो देख रहा था तो मैं गवाह हूँ इसके देखने, मैं देख रहा था, ये गवाही दे रहा। खानदान खिलजी कब से कब तक? जल्दी जल्दी करो, ये 4 हजरात है, देख रहे हैं भाई? ये खानदान तुगलक कब से कब तक? 1320 से। हाँ जी, ये सैयद खानदान कब से कब तक? 1414 से 1450। ये लोधी खानदान है, कब से कब तक? 52 से 1536। इस दौर में ये जो 1517 सिकंदर लोधी देख रहे हैं आप, इस जमाने में सुल्तानत उस्मानिया कायम हुई थी, और इसी के दौर में वास्को डे गामा साहब तशरीफ लाए थे। वो जो मुकद्दस बुजुर्ग है ना, वास्को डे गामा, सुना है? वो भी इसके दौर में आया है। किसके दौर में? और इब्राहिम लोधी फिर उसके बाद रहा, और फिर ये मुगलिया सुल्तानत। ये जो सिकंदर लोधी, ये सिकंदर लोधी के जमाने में जो आया था ना, कौन? वास्को डे गामा कहाँ से आया? ये देखो यहाँ से आया है। इन रास्तों से होते होते जनूबी अफ्रीका से चलकर ये कालीकट की बंदरगाह में उतरा है। देख रहे हैं ना? ये आया था स्पेन से, हाँ, पुर्तगाल से। असल में पुर्तगाली है, पुर्तगाली नस्ल का है। स्पेन के साथ पुर्तगाल है। पहले कोलंबस रवाना हुआ था हिंदुस्तान को दरियाफ्त करने के लिए,
اور اس راستے سے یہ نہیں آ سکتے تھے. راستے میں خلافت عثمانیہ قائم، خلافت بنو عباس کا دور نہیں، عثمانیہ کا دور ابھی شروع ہو گیا تھا. 923 1517 نہیں شروع ہوا تھا. یہاں خلافت بنو عباس کا دور تھا اور ملوکی تھے، اور ملوکی وہ بھی سلطان صلاح الدین ایوبی کی نسل. تو انگریز کو راستہ دیتے تھے، اس لیے متبادل راستہ تلاش کیا تو کولمبس نکلا، بجائے ادھر کے آنے کے سیدھا آگے گیا تو امریکہ دریافت ہو گیا. جی حضرت میں لے لوں گا نا آپ سے، سمجھ کچھ نہیں ہے. ٹھیک، آپ کو سمجھ میں بات آ گئی؟ یہاں سے کولمبس کہاں گیا؟ امریکہ دریافت ہو گیا. یہ ادھر غور سے دیکھے، وقت ضائع ہو رہا ہے. کولمبس کہاں سے نکلا؟ پرتگال سے. کہاں پہنچا؟ امریکہ. یہ امریکہ دریافت ہو گیا، اور یہاں اس علاقے کو ویسٹ انڈیز کہا جاتا ہے. ویسٹ کا معنی مغرب، مغربی ہندوستان. مغربی ہندوستان کے لیے گیا تھا. ہندوستان سمجھا، مغرب میں نے کرایا تو ویسٹ انڈیز. اور پھر اس کے بعد دوسرے مرحلے میں کولمبس کے بعد پھر نکلا تھا واسکو ڈی گاما. وہ ان راستوں سے ہوتے ہوتے لمبا راستہ طے کیا اور یہاں پہنچا. اس کی تصویر ہم نے آپ کو دکھا دی تھی، ابھی وقت نہیں ہے، جیسے ایک شیخ الحدیث ہوتا ہے. امریکہ پہلے مسلمانوں نے دریافت کر لیا تھا. یہ بات غلط ہے کہ امریکہ کو کولمبس نے دریافت کیا ہے. یہ یہاں سے گئے ہیں. وسط ایشیا کے مسلمان در پیرنگ روس کے راستے سے امریکہ میں داخل ہو گئے تھے، پہلے سے تھے، لیکن مسلمان اپنے نام پر کرنا نہیں چاہتے تھے. ویسے ضرورت سے زیادہ 2-3 ایسی غلطیاں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے امریکہ ہمارے ہاتھ سے نکلا، ورنہ ہمارے ہاتھ میں ہوتا. اب مغل خاندان آ گیا. کون؟ کب سے؟ نصیر الدین ہمایون 1540 تک. اس کے بعد اس دور میں شیر شاہ سوری آیا. جی شیر شاہ سوری کب آیا؟ 1540 سے 1560. اور یہ جو سامنے سڑک ہے نا، یہ شیر شاہ سوری کے بنایا ہوا ہے. دہلی سے لے کر پشاور تک کی جو سڑک ہے 4 سال میں مکمل ہو گیا تھا منصوبہ. آپ کے اندر اتنی ہمت ہے؟ 15 سال کا دور اس حکومت کا رہا. اس میں شیر شاہ سوری سب سے زیادہ منتظم بندہ تھا. اس کا قلعہ یہاں جہلم میں ہے، روہتاس قلعہ. یہ دوبارہ مغلیہ خاندان. کب سے؟ 1555 سے 1800. اس میں یہ دور دیکھ رہے ہیں، ہمایون، پھر جلال الدین اکبر، نور الدین 1627 میں، اور لاہور میں مدفون ہے، شاہدرہ میں. مقبرہ جہانگیر مشہور جگہ ہے. اس کے علاوہ کوئی خرچہ آدمی کرے نا. پھر اورنگزیب عالمگیر کا دور دیکھ رہے ہیں آپ. یہ جو شاہی مسجد ہے لاہور کی، یہ اورنگزیب عالمگیر نے بنائی ہے، اور لاہور شاہی مسجد یہاں سے کوئی 2000 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. اس میں جو قلعہ ہے لاہور میں، وہ جلال الدین اکبر کے دور کا ہے. یہ سمجھ رہے آپ کوئی؟ پھر یہ جو دہلی پر قبضہ کیا تھا انگریز نے، وہ کب تھا؟ اور اسی طرح بنا دیا تھا جیسے موجودہ برطانیہ ہے، وہاں بادشاہ بھی ہوتا ہے لیکن حکومت وزیر اعظم چلاتا ہے. تو اسی طرح ملک بادشاہ کا اور خلقت خدا کی، ملک بادشاہ کا اور حکومت اور نظام جو ہے انگریز کا ہوگا. اس پر پھر شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ نے 1806 میں فتویٰ دیا تھا. ہندوستان اب دارالحرب ہے. اور آخری حکمران کون تھا یہاں؟ کب وفات پائی؟ 1862 میں. حکومت ختم ہوئی 1857 میں. پھر یہ واسکو ڈی گاما کب آیا؟ پرتگوزیوں کی تجارت. یہ چیز پھر انشاءاللہ انگریز 3 مرحلوں میں یہاں قابض ہوا ہے. انگریز کا تسلط 3 مرحلوں میں. پہلا دور کب سے کب تک؟ اور پہلی جنگ ہماری ان کے ساتھ 1757 میں ہوئی ہے. نواب سراج الدولہ سنا ہوگا، پہلی جنگ. میر جعفر اور میر صادق کا نام مشہور ہے. یہ وہی نواب سراج الدولہ کے ساتھ تھے جنہوں نے میر جعفر اور میر صادق بن گئے. دوسرا دور تسلط بذریعہ اطاعت زبردستی ہماری بات سنو، دباؤ ڈال رہے تھے. تو 1757 سے اس کے بعد انہوں نے خوش معاملگی کا دکھلاوا شروع کیا کہ ہم سے زیادہ خوبصورت اور ہم سے زیادہ خوش اخلاق اور آپ کے حقوق کا محافظ کوئی نہیں ہے.
तो ये 1832 से फिर ये जंग पलासी कब हुई? ये फिर मुख्तलिफ मराहिल हैं और आगे फिर हिंदुस्तान में सैयद अहमद शहीद की तहरीक और ये चीज़ इंशाअल्लाह फिर हिंदुस्तान दारुल हर्ब और आज़ादी की तहरीकात शुरू हो गई। तहरीक सैयद अहमद शहीद और उनके रफ़क़ा, जंग आज़ादी, शामली का मैदान, सर सैयद अहमद ख़ान, दारुल देवबंद का क़याम करके मुवालात, रेशम रुमाल, इंडिया नेशनल कांग्रेस, जमीयत उलमा हिंद, मुस्लिम लीग और फिर जमीयत उलमा इस्लाम और ये मसब मराहिल इंशाअल्लाह। मुग़लों का पहला दौर शुरू होता है 1526 से, ख़त्म होता है 1540 में, 26 था 40, और फिर 15 साल सूरी लोग रहे 40 से 55 तक, और फिर 1555 से लेकर 1857 तक, 1857 से 1947 तक अंग्रेज रहा। 1857 से कौन रहा? अंग्रेज रहा। और 1947 से लेकर अब तक